शलवार कमीज आज हमें मिलनी थी सात सांप की, और फिर दिखाएंगे कि सात सांप को ये कैसे लगते। और तैयार हो गया शलवार कमीज हमने ले तो ली, लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ। अजील अजील, फाइनली आज वो दिन आ गया जब हम लोग सात सांप के शलवार कमीज लेने जा रहे। क्या है शलवार और कमीज وين؟ فضل والله مو الشارع ده، الشارع اللي بعده. لا يا من هذا نفس الشارع؟ ايه نفس الشارع هذا. يا اخي انا والله حرام. لا هذه. اور ہم لوگ اس طرح پہنچ گئے ہیں جی مختار ٹیلر پاکستانی ٹیلرز کی طرف، لیکن ابھی یہ لوگ بند پڑے ہیں. جا کے لے آتے ہیں جی، جا کے لے آتے ہیں. کپڑے ہمیں مل گئے، انہوں نے دو کپڑے سلوائے تھے، ایک اس کلر میں اور ایک اس کلر میں، لیکن مسئلہ ایک یہ ہے کہ ان کے پاس نارا نہیں تھا. وہ نارا ہے ابو من. ايش النارا؟ نارا يعني حبل. طيب من وين نشتري؟ من عزيزيه. حبه لك وحبه لي. ايه حبتين نارا ان شاء الله. قول نارا لنا هي. نارا لنا هي. نارا لنا عزيزيه. اسمع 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 قول لها الاسود. انا احس انه في النوع. ايه الاسود مره كويس. هناك على ابو زبردست. ايش النارا في المكتب ان شاء الله. خليني اشتري النارا اول. خلي هم لوج نارا لتن پھر آپ کو ملتے ہیں. الجدید میں ساری دکانیں بند پڑی ہوئی اور یہاں پہ بھی سب بند ہے. سو پہلے ہم لوگ پڑھیں گے نماز، اور نماز پڑھنے کے بعد پھر آئیں گے. وہ الصلاة يا حبيبي، وقف كل شيء صح الا الصلاة. سب سے پہلے نماز، اس کے بعد سب کچھ. الصلاة. اور یہ ہے عزیزیہ کی نشانی کہ آپ عزیزیہ میں پہنچ گئے. ہمارا پیارا پاکستان انٹرنیشنل اسکول جدہ. اور یہ ہے عزیزیہ کی سب سے مشہور مسجد، اور اسی میں آج ہم لوگ عصر کی نماز پڑھیں گے. اور اس مسجد کا نام ہے مسجد التعاون. عزیزیہ کی کافی فیمس مسجد ہے، کافی پرانی مسجد ہے. ماشاء اللہ بڑی پیاری مسجد تھی، ون آف دی اولڈسٹ مسجد ان عزیزیہ. ہم لوگ آ گئے جی ہی اینڈ شی کے اوپر، امید ہے کہ ان کے پاس مل جائے. ہی اینڈ شی والے ہیں جی، ان کے پاس امید ہے کہ ہمیں مل جائے ہمارا نارا. 15 منٹ ہو گئے لیکن ابھی تک ہی اینڈ شی والے بند ہی ہیں. جتنی دیر میں یہ کھولے ہیں اتنی دیر میں ہم لوگ کوئی پاکستانی سویٹ کھا لیتے ہیں، کیونکہ ہم عزیزیہ میں یہاں پہ بڑی اچھی سویٹس ملتی ہیں. ہلا پاکستانی ابو منو. ہلا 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 ہلا. یہ ہے جی سویٹ شاپ جہاں سے ہم لوگ لے رہے ہیں. سویٹ لینی کون سی ہے یہ تو اندر سے جا کے پتا کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کیا ان کے پاس ہے. ہم نے یہ گاجر کا لگا لیا. یہ جی پاپے میرے فیوریٹ ہیں، چائے کے ساتھ مزہ آتا ہے ان کو کھاتے ہوئے. تو یہاں پہ ایک فروٹ چاٹ، فروٹ چاٹ بھی لے لیتے ہیں. فروٹ چاٹ بھی لے لیا، گجریلا بھی لے لیا، لیکن ابھی تک ہی شی والوں نے دروازہ نہیں کھولا. یہ کوئک سا ایک ریویو ہو جائے گا سعد صاحب کے ساتھ، سعد صاحب کی گاڑی میں ایک بہترین پاکستانی سویٹ کیا. ارے ابمن فروٹ چاٹ، فروٹ چاٹ. یہ رہے جی ہمارا فروٹ چاٹ، یعنی فوق ہے مال بہارات. لازم پل پل. میں نے کہا ہم نے مسالے ڈالے ہیں اس کے اندر. فی فل فل. لا والله حلو قليل. ابھی یوز ٹو ہو گیا مرچی کا. موز اکثر شيء موز. معلش انا اقدر برضه. والله حلو حلو زا. یار جو ہم لوگ مسالے ڈالتے ہیں نا ہر چیز کے اندر تو وہ دوبالا کر دیتا ہے ٹیسٹ، اس میں کوئی شک. رب فنان هو هي لسه ما افتح. والله ما ادري انا هو وهي هذي تاخروا. هو وهي ولا ابي تک نہیں کھولے. هي انشي ولا شكلها بتاع 5. دوسرے پاس سر میں جی گجریلا ہے. گاجر کا سیزن تو ختم ہو گیا لیکن ابھی بھی گجریلا ملتا ہے، اور وہ اس طرح دکھتا ہے. اب گجریلا کے ساتھ انہوں نے ایک چمچ دیا جس کا کلر بلو ہے. اور ہوا ان شیول ہے ابھی تک نہیں کھل. گاجر کا حلوہ. گاجر کا حلوہ. نہ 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 دیکھیے گا. گاجر کا، گاجر کا حلوہ. ہیلو یا ابو من. بالله كيف مجنون. فضل ما جبت حق السكر معي. ربي جنان. لا كان مري سكر زياده. والله مره سكر زياده. جا جا هي هو جا هي هو جا. مبروك هي انشي ولا اگے جی. فائنلی جی انشی کا دروازہ اوپن ہو رہا ہے، اور یہ اوپن ہو گیا انشی کا دروازہ. لیکن ہم لوگ گاجر کا حلوہ تھوڑا کھا لیں اس کے بعد. مره حلوه يا فضل. نارے کے لیے کہہ رہے ہیں. وعارف الحبل يا من. اكيد كله يا فضل. لا لا هذا حق البزور. لا يبقى تشون كده. لا لكم متعط. هذا هبل، هذا هبل، هذا متعط. نارة دي حرم. طيب كذا الربطة. ايوه بعدين هذا ثاني. بعدين اسمع منو، لما انت تلبس شلوار ما ينزل، ما ينزل. ايه والله حلو يا منو. تبغى؟ ايه عشان البر. استنى ضيقة شوي، جيب لي واحد.
ٹوپیاں میں نہیں کوئی اچھی لگی پاکستان میں خریدیں گے نارا وغیرہ لے لیا اور ہاں ان کی غلطی نہیں تھی 5 بجے کا ٹائم ہوتا ہم تھوڑا جلدی آ گئے تھے اور آج جو ٹیمپریچر ہے وہ 48 ڈگری سیلسیس یہ ہے جی ہماری شلوار قمیض اور یہ ہمارا نام اور ویلکم ٹو الجدید آفس لیکن آج کی سٹوری میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہینگر ہے اس کا کیا مقصد ہے بتاتے ہیں آپ یا منو تفضل هذا شنش ما ادري عنك والله علق الثوب فيه پہلے تو ہم لوگ اس کو کھولتے ہیں نا قمیص کالے کپڑے اس لیے کیونکہ اس کے بعد انہوں نے جا کے کڑائی مرغی بنانی تاکہ خراب نہ ہو اور یہ ہے شلوار یا شاطر البس اثنين سوا دونوں مل کے بس ہاتھ مو لا لا اس عشان كده اها فهمت ہے كده نارا اس لیے ضرورت اور یہ اسپیشل ٹیپ ہم نے اسپیشل زپ لگوائی ہے شلوار پہ هذا عشان عندك فلوس كثير ايوه اكيد شيكات شيكات مو شيكات تبغى فلوس في الباكستان ما في ہمیں پاکستان میں ڈالر چاہیے اس میں ڈال کے لے جائیں اب یہ جو ہینگر ہے نا یہ اس وقت ضرورت پڑتا ہے جب ہمیں تھوڑا بہت جگاڑ کرنا پڑتا ہے دیکھیے کیا کر رہے بول رہے یو مسٹر مان کے عادی ہتھن طيب هذا حب نارا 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 ايش نارا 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 هنا كذا وبعدين يا شيخ انت في النوم شوف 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 خلاص هذا واحد في ثوب ثاني يكون اثنين يعني واحد منك واحد منه ولا ايه نفسه لا لا مو نفسه لسه ايه هذا كان دو نارا لقاينه من غنيه نفسه يجي ايه نارا چلتا ورب الكعبه لو تعلمني كان دخلت من هنا وما سويت الحين جاء شفت اي والله بس انت بما النار عشان ما يطيح ما يطيح ولا طاح المعاليق ما جت كثره اب جو ہے نا چٹکی کے ذریعے سات صاحب یہ کپڑے پہنیں گے اور پھر دکھائیں گے کہ سات صاحب کو یہ کیسے لگتے اور تیار ہو گیا سات صاحب کیف فنان صاحب کہہ رہے بڑا سکون ہے اس کے اندر کیونکہ کھلا کھلا آدمی محسوس کرتا ہے دیکھیے دیکھیے کھڑے ہوں کھڑے ہوں ماشاء اللہ تبارک اللہ سات صاحب ایسے لگ رہے کوئی سے والله يا ون مره طيب کمنٹس میں بتائیں جی کیسے لگ رہا ہے ساتھ ساتھ دل کھول کے بتائیں عادل کیسے لگ رہا ہے بیوٹیفل امیزنگ سا زبردست ہیلو زا یا ون مره عجبك والله عجبني وريح واحس بهواء احنا حر 40 الحين کہنے کہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ ایک تو ٹھنڈک سی محسوس ہو رہی ہے اور کھلے کھلے ہیں تنگ نہیں ہے دیٹس گڈ ہاں انا بنزل على العمال تحت وبسوي مقلب وتقول لهم هذا عامل جديد انت طيب كان انا من نيچے جاؤں گا اور کڑائی مرغی بناؤں گا ان کا ریئیکشن دیکھیں گے شلوار قمیض پہ کیسا نظر آتا ہے ہیلو یا ما شاء اللہ یلا جا کے اپنے امپلائیز کا ریئیکشن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اچھا انا بھائی ٹھیک ہو کیسے لگ رہے بہت زبردست اچھا لگ رہا پاکستانی مر رہا کوئی ہیلو تو آپ نے بندہ دیکھتا ہے نہیں ویسے کیسے لگ رہا ہے بہت زبردست ایسے لگ رہا ہے نا ماشاء اللہ چلو بتاؤں نکل گل آپ نے آخری میں سب کو نکل گل جی کڑائی مرغی بن رہی ہے ساتھ ساتھ بنا رہے ہیں کڑائی مرغی اور یہ ہے جی کڑائی مرغی خاص زبردست فلفل مضبوط عدیل عدیل جی فلفل آج کی کڑائی مجھے یقین ہے کہ دی موسٹ دی ٹیسٹیسٹ کڑائی ہوگی خلاص سب بتوا زر محمد جی کیسے لگ رہے ہیں ساتھ ساتھ پٹھانو جیسا لگ رہا ہے پٹھانو جیسا لگ رہا ہے انت خان شکل زی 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 خان انا کشمیر خان کراچی انت خان تعرف عمران خان صح دانش جی بھائی کیسے لگ رہے ہیں ماشاء اللہ بہت زبردست زبردست ہے نا الجدید یہ جی آ گئی ہے کرائی مرغی جو سات صاحب کے ہاتھوں کی بنی ہوئی ہے دکھنے میں اچھی ہے کہہ رہے اس سے بہتر کرائی تم نے کبھی ٹیسٹ نہیں کی ہوگی ان شاء اللہ تفضل یا ون بسم اللہ ہماری روٹی کہہ رہیں گے تم ٹیسٹ کر کے بتاؤ میری کرائی کیسی ہے اب جب ہم لوگ کرائی کھاتے ہیں تو مرغی بوٹی لی بہت گرم ہے یار تو اس سالن لیا ہیلو مرہ بڑے مزے کا یار بڑے ڈیلیشیس ہے پاکستان میں آ کے بنائیں گے کرائی اس سے بھی کرائی دل پاکستان
كيف؟ حلو. اوف كورس حلو ہی کہیں گے انہوں نے خود بنائی ہے. بڑے مزے کی کرائی یار. چلیں خیر. تھینک یو فار واچنگ. یہ تھی آج کی ویڈیو. سی یو نیکسٹ ویڈیو. پاکستان پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ. تعبد الله فيها، تصلي. الصلاه هذه هي الاول في كل شيء. نہیں وہ بند ہے تو ہم لوگ ویسے عزیزیا میں آئے ہیں تو عزیزیا میں پاکستانی کھانا ہوں. خلاص کیف. ہیلو.